اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہیں کرتی اٹھ اے گل خابیدہ تو اب خواب گرا سے اٹھ تیرا نشے من ہوا برباد خزا سے اٹھ نہ لائے بلبل سے یا اٹھ بانگے عزا سے کیا دل کے دھڑکتا ہے اگر اس کی صبح سے ہر حسن میں مسطور کیا خون جگر کو تیار ہوئے قافلے سب اپنے سفر کو اب خود کو تو پہچان تماشا ہے جہاں سے اٹھ خواب گرا سے اٹھ خواب گرا سے